وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، خصوصا على افضل منهم وخاتم النبيين محمد امين، وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هم لفروجهم حافظون، صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق المحارم تكن اعبد الناس، او كما قال عليه الصلاه والسلام. وصدق رسوله النبي الامي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. نوجوان دوستو اور پیارے بچوں، یہ دو دن کا نوجوانوں کا وقت قیمتی بن جائے اور چھٹیوں میں ہمیں کیا کرنا چاہیے، یہ بات سمجھ آئے. ہم اپنی زندگی اتباع سنت کے ساتھ اور نوجوانی کو پاک دامنی کے ساتھ گزاریں، اس کی فکر لے کر آپ حضرات یہاں جمع ہوئے ہیں. اللہ تعالی یہ جمع ہونا قبول فرمائے اور اسے نتیجہ خیز بنائے اور حضرات علماء کی خدمت میں یہ چند گھنٹے گزارنا میری آپ کی اور امت کی اصلاح کا ذریعہ بنے. علماء کی باتیں ہم سب کے لیے مفید ثابت ہوں اور اس کا دنیا اور آخرت میں ہمیں نفع پہنچے، ایسی اللہ سے ہم لوگ دعا بھی کرتے ہیں. جوانی کو جوانی اسی
इसीलिए कहते हैं कि ये रेहवन की नदी जानी जवानी है। www.atsapleague.com The Revival of Iman. बिगाड़ के साथ भी गुजर सकता है, अगर अच्छी सोहबत न मिली, गलत साथी मिल गए, एनवायरमेंट गलत मिला, माहौल गलत मिला, तो बिगड़ने के चांसेस 90% है। और अगर यही जवानी दुनिया का काम करते हुए, दुनिया की तरक्कियात इल्म हासिल करते हुए दीन का इल्म भी हासिल करें, अपनी नौजवानी को पाक दामनी के साथ गुजारें, कुदरत के बावजूद गुनाहों से अपने आप को और ख्वाहिशा के नफसानी से अपने आप को बचाएं, तो यही जवानी बड़ी कीमती बन सकती। इबादतों का बहुत बड़ा दर्जा है, लेकिन इबादतों की हिफाजत के लिए पाक दामनी जरूरी, उसका इबादत से भी ज्यादा दर्जा है। आदमी जब अपनी ख्वाहिशात पर कंट्रोल करके अपने आप को गुनाहों से बचाता है और पाक दामनी के साथ जिंदगी गुजारता है, तो ये अल्लाह का मंजूर नजर बन जाता है, अल्लाह का प्यारा बन जाता है। और आखिरत में और जन्नत में अल्लाह वो दर्जात अदा फरमाते हैं जिसको आदमी सोच भी नहीं सकता इस दुनिया में। कुरान करीम में और अहादीस में ऐसे जवानों के लिए बड़े वादे और बड़ी बशारतें बयान हुई हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इत्तकिल महारिम, जो चीजें अल्लाह ने आराम की हैं, गैर महरमों से बचना, गुनाहों से बचना, अगर ये तुम कर लो तो तकुन आबुदन नाम, लोगों में बड़े इबादत गुजार माने जाओगे। तो इबादत तक पहुंचने के लिए, इबादतों को महफूज रखने के लिए अपना दामन गुलामों से बचा के रखना जरूरी, और पाक दामन के साथ जिंदगी गुजारना जरूरी। कुरान करीम में 18वें पारे में एक सूरत है, सूरतुल मोमिनून। इसमें कामयाब मोमिनीन के लिए जो वादे फरमाए हैं उसकी हिमात की बयान फरमाई, उसमें से एक सिफत ये बयान फरमाई कि वल्लज़ीना हुम लिफुरूजिहिम हाफिज़ून, वो अपनी
की हिफाजत करते हैं। आज मोबाइल का दौर है, टेलीफोन का दौर है, उस पर सोशल मीडिया है, फेसबुक है, गलत ताल्लुक गैर महरमों से हो जाने के पूरे चांसेस हैं। इस बिना पर मोबाइल के इस्तेमाल को कंट्रोल में रखें, उलमा से पूछें इसका इस्तेमाल कैसे करना चाहिए ताकि हम गुनाहों से बच जाएं और दूसरी अहम बात यह है कि अपनी रातों को इसके पीछे जाया न करें। जल्दी सो जाना, जल्दी उठ जाने का मिजाज बनाए। ईशा की नमाज बाजमात पढ़कर फजर की नमाज बाजमात पढ़ने की कोशिश रहे और जब जल्दी सोएंगे मोबाइल लेकर बैठे नहीं रहेंगे तो सुबह में जल्दी उठना भी अल्लाह ताला आसान फरमा देंगे और फजर की नमाज दिन दिन तो अल्लाह से मोहब्बत का इम्तिहान आपने कामयाबी से पार कर लिया है। ऐसे अपने आप को पाकदामन रखने वाले मोमिन नौजवान के लिए आयत कुरान में आगे चलकर वादा फरमाया कि इनको मामूली जन्नत में जन्नतुल फिरदौस अल्लाह अता करेंगे। الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. اب چند احادیث اور واقعات آپ کے سامنے رکھوں گا کیونکہ بچے بھی ہیں تو ان کو واقعات سے دلچسپی بھی ہوتی ہے और वाकयात याद भी रह जाते हैं और उसकी इबरतें भी याद रह जाती हैं। नौजवान कैसा होना चाहिए, आपको अपनी जवानी कैसे संभालना चाहिए? कुरान करीम में एक सूरत है सूरह यूसुफ, इसमें अल्लाह ताला ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की पाकदामनी का बेमिसाल किरदार बयान फरमाया। दूसरी तरफ अस्हाबे कहफ का वाकया बयान किया है कि नौजवानी में इन्होंने अपने ईमान और अकीदे को ऐसा मजबूत और मुस्तहकम रखा कि बादशाह के मुकाबले में आ गए और हुकूमत और इख्तदार के खिलाफ भी उठ खड़े हुए और अपने ईमान की हिफाजत की तो अल्लाह ताला ने उनके अजसाद की हिफाजत की। आज तक कर रहे हैं। एक हदीस शरीफ में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सात किस्म के लोग कयामत के दिन अर्श के साये में होंगे। इनमें से वो नौजवान भी होगा जिसको किसी खानदानी और खूबसूरत औरत ने गुनाह की दावत दी। आज गुनाह की दावत बेपरदगियां और बेहयाइयों की वजह से आम है। अपने निगाहों को बचाना, अपने दामन को पाक रखना, अपने दिलों को बेदाग रखना ये बड़ा जरूरी अमर है। इसीलिए ये मीटिंग और ये इजलास बुलाए गए हैं कि हम अपने आप को बचाएं। गुनाह को सामने से आके टकराएंगे, हम कैसे बचकर निकल जाएं, हम कैसे अपने आप को बचा लें।
بچائیں گے اللہ ہمیں بچائیں گے لیکن ضرورت ہے کہ ہم ارادہ کریں اور ہمت کریں تو اللہ کی طرف سے ہماری مدد کی جائے گی. اللہ نے مدد کا وعدہ کیا کہ تم آگے بڑھو تمہاری مدد کی جائے. سات قسم کے لوگ جو قیامت کے دن اللہ کے عرش کے نیچے آرام سے بیٹھے ہوں گے ان میں سے وہ نوجوان ہے جس کو گناہ کی دعوت دی. ایک نوجوان اور خوبصورت ذات منصب و جمال عورت ہے اور اس نوجوان نے دل پر پتھر رکھ دیا. جوانی میں ارمان بھی جوان تمنائیں بھی مچلتی ہوئی امنگیں بھی اچھلتی ہوئی. ایسے وقت میں اس نے یوں کہا کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں تو بھی اللہ سے ڈر. اللہ کے ڈر نے گناہ سے بچا لیا جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ کتنا بڑا اجر اللہ نے عطا فرمایا کہ جب لوگ اپنے گناہوں کے پسینے میں شرابور ہوں گے تب یہ نوجوان عرش کے سائے میں آرام سے بیٹھا ہوگا. اتنا بڑا اجر اللہ تعالیٰ عطا فرما رہے ہیں کیونکہ اس کی قربانی بھی بڑی ہے. جتنا بڑا امتحان اور قربانی اتنا بڑا اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعام ملتا ہے. ایک حدیث شریف میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چھ چیزوں کی ضمانت کوئی لے لے تو میں اس کے جنت میں لے جانے کی ضمانت لے لیتا. وہ چھ چیزیں کیا ہیں؟ من اذا حدث صدقہ. اس کو ہم کو سبق سکھائے جا رہے ہیں، ہم کو پڑھایا جا رہا ہے، ہم کو درس کیا جا رہا ہے، حضور زندگی گزارنے کا طریقہ بتانے آئے تھے. پوری زندگی کیسے گزاری جائے وہ تمام سیرت مقدسہ میں ملے گی، وہ تمام قرآن کریم میں ملے گی. فرمایا جو بات کرے تو سچی بات کرے، جھوٹ سے اپنے آپ کو بچانا. حضور چین لگا کر بیٹھے ہیں اور اچانک دیر چھوڑ دی آپ نے اور فرمایا کو مزدور و شہادت زور، جھوٹی گواہیاں دینے سے بھی بچو اور جھوٹی بات کرنے سے بھی بچو. گناہ ہے جھوٹ بولنا، اپنے آپ کو سچا بناؤ. من اذا حدث صدقہ. نمبر دو، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت کی ضمانت لے لیتا ہوں. یہ چھ چیزیں کر لو. وَإِذَا وَعَدَ أَنْجَزَ. جب کسی کو پرومس کرو تو فلفل دی پرومس، اپنی پرومس کو پورا کرو. اپنے وعدے کو شرط یہ ہے کہ گناہ کا وعدہ نہیں ہونا چاہیے کہ اپنے دبنگ کسی بیچنے جانے کا وعدہ کر لیا. یہ وعدہ پورا نہیں کریں گے، اس سے تو توبہ کریں گے. گیم کھیلنے کا وعدہ کر لیا، توبہ کر لو. اس نے بہت سے لوگوں کو برباد کیا ہے، زندگیاں بلکہ دماغ خراب کر دیے لوگوں کے. اس سے بچاؤ اپنے آپ کو. اتنے مت کھو جاؤ موبائل میں کہ دنیا وما کی آج کی نمازوں کی، عبادتوں کی، ماں باپ کی، کھانے پینے کی خبر تک نہ رہے. ایسا مت کرو. تو جب کسی کو پرومس کرو کہ بھائی وعدہ ہے صبح میں اپنے با جماعت نماز پڑھیں گے تو وعدہ پورا کرو. تیسری صفت بیان فرمائی، وَإِذَا أُوتُوا مِنَ وَمَا.
آدمی کو امانت دی ہو, امانت پوری طرح سے اس کو جیسے کہ ویسے دے دینا, خیانت نہ کرنا, نہ دین میں خیانت کرو نہ کسی کے مال میں خیانت کرو. یہ چونا لگانے والا بچپن سے معاملہ چھوڑو, بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے دوسروں کو ٹوپی ہو رہی ہے, اس سے بچاؤ اپنے آپ کو. دوستوں میں بھی وعدہ پورا کرو, خیانت سے اپنے آپ کو بچاؤ. پھر فرمایا من حفظ فرجہ, جو اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرے اور اپنے آپ کو پاک دامن رکھے, غلط مقامات سے اپنے آپ کو بچائے, لڑکیوں سے بے محابا میل جول سے اپنے آپ کو الگ رکھے, اسکول بھی جا رہے ہیں کالج بھی جا رہے ہیں اپنے کام سے کام رکھے, عورتوں سے لڑکیوں سے اپنے آپ کو دور رکھے, ان کے ساتھ بلا ضرورت روپ تو شدید نہ کرے. کالج کا ماحول بڑا خطرناک ہوتا ہے, کس قسم کی تعلیم ہوتی ہے. تو اگر آپ کے پاس دین اور تقویٰ ہوگا تو ایسی مکس تعلیم میں بھی آپ اپنا ایمان بچا جائیں گے. شرط یہ ہے کہ علماء کی صحبت ملی ہو, اللہ والوں کی صحبت ملی ہو. پھر فرمایا جس نے اپنی زبان کی حفاظت کر لی اور چھٹا من کم پر یدر ہو, جس نے اپنے ہاتھ کو غلط جگہ پر چھونے سے بچا لیا, اور نفس ہو یا اپنے نفس کی حفاظت کر لی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اس کو جنت کی ضمانت دینے کے لیے تیار ہوں, میں اس کو جنت میں داخل کراؤں گا. ایک اور حدیث میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے اپنے دو جبڑوں کے درمیان گوشت کے ٹکڑے کی ضمانت لے لی کہ غلط نہیں چلائے گا, جھوٹ نہیں بولے گا, زبان کا زنا نہیں کرے گا, اور جس نے دو پیروں کے درمیان شرمگاہ کے صحیح استعمال کی ضمانت لے لی کہ وہ غلط اور گناہ کی جگہ میں نہیں چلائے گا, تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اس کو جنت کی ضمانت دینے کے لیے تیار ہوں, جنت میں داخل کراؤں گا. ایک تو جنت الفردوس کا وعدہ, دوسرا عرش کے سائے میں بٹھانے کا وعدہ, تیسرا جنت کے داخلے کا. نبی خود ضمانت دے رہے ہیں, کتنا بڑا وعدہ ہے سوچو دوستو. علامہ اجلی نے ایک عجیب واقعہ بیان کیا, وہ فرماتے ہیں علامہ اجلی رحمت اللہ علیہ کہ مکہ مکرمہ میں ایک بزرگ نوجوان رہتے ہیں, نوجوان اور بزرگ بڑی عجیب چیز ہے. اور اصحاب کہف جواب تھے اور بزرگ تھے اور اللہ کے ولی تھے. فرماتے ہیں کہ ان کا نام تھا عبید ابن عبید. یہ صحابہ کرام کے صحبت یافتہ تھے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو دیکھے ہوئے تھے, ان سے تربیت پائی تھی, بڑے عظیم تھے اور بڑے خوبصورت تھے. لیکن ان کی بڑی بات کہ خوبصورت تھے, تقویٰ طہارت, غیر محرموں سے بچنا اور اپنے ناموں کی حفاظت کرنا, یہ خاص بات ان کی اللہ والوں. تو مکہ مکرمہ میں ایک عورت تھی بڑی حسین جمیلہ. یہ حسینہ جمیلہ جو خاتون تھی, یہ چہرہ اپنا آئینے میں دیکھ رہی,
40,000 اس نے اپنے شوہر سے کہا کہ اللہ نے مجھے جو رنگ روپ دیا ہے, مجھے جو حسن و جمال دیا ہے, مجھے جو خوبصورتی دی ہے, اس سے میں اچھے اچھوں کے تقوا کو توڑ سکتی ہوں, اس کے ذریعے سے میں اچھے اچھے عابدوں کی عبادت کو چکنا چور کر سکتی ہوں, ان کی تقوا اور طہارت کو پاس پاس کر سکتی ہوں. یہ چیلنج ہے میرا, ہے کوئی تمہاری نظر میں ایسا جو میرے فتنے میں اور میری آزمائش کے جان میں نہ آ جائے؟ شوہر نے کہا ہے, لیکن یہ دعوی جو تم کر رہی ہے مت کر ایسا دعویٰ. کہا میں مجھے آزمانا ہے, بتاؤ تم نام بتاؤ, میں ضرور جاؤں گی اس کے پاس اور اس کے تقوا کو آزما لوں گی اپنے حسن اور جمال کے ذریعے. شوہر نے کہا وہ عبید ابن عمیر رحمت اللہ علیہ ہیں. اچھا وہ ہیں, آج میں جاتی ہوں پتا لے لیا, پتا لے کر پہنچی, دروازہ کھٹکھٹایا, حضرت کے سامنے نکاح کھول دیا. پردہ تو عورت کی حفاظت کا اور اس کی ناموس کا بڑا ضمانتدار ہے, بڑا ضامن ہے, اس کے ذریعے سے بہت سے گناہوں سے بچ جاتی ہے خاتون. مردوں کو کہا تم بھی نگاہوں کو جھکاؤ, خاتون کو کہا تم بھی اپنی نگاہوں کو جھکاؤ, دونوں طرف سے نگاہیں جھکی رہے گی, گناہوں سے محفوظ ہو جائیں گے. اس نے نکاح الٹ کیا اور یوں کہا مجھے ایک دو مسئلے پوچھنے ہیں, اور بات بات کر بھی یوں کہا کہ میں تو آپ کی عاشق بن کر آئی ہوں, میری خواہش کو پورا کر دیجیے. اب وہ اللہ والا سنجیدہ ہو گیا, نگاہیں جگائی اور کہا کہ میں جب سوالات کرتا ہوں, یہ جب سوالات کے جوابات اگر پورے دے دیے اس بات میں تو میں تیری خواہش پوری کر دوں. آپ پرواؤ کیا ہے, وہ سوالات کیا ہے بتاؤ. کہا نمبر ایک, تو نے جو خواہش برائی کی بات کہی, جس وقت تیری روح نکل رہی ہو اور موت کے فرشتے آ کر کھڑے ہوں, جان کہیں کہاں نہ ہوئی, بڑا سب تعلق ہوتا ہے اسے پناہ پاتی, ایسے وقت میں آ جاؤں اور یوں کہوں کہ چل میں تیری خواہش پوری کرنے کے لیے تیار ہو تو تم کیا کہیں گی اس وقت؟ کہا ہاں کہوں. وہ کوئی وقت ہے خواہش کی ترتیب کا؟ وہ تو اللہ کو یاد کرنے کا اوپر جانے کا وقت ہے, ایسے وقت میں خواہش کا خیال بھی آ سکتا ہے؟ اچھا کا خیال جا. دوسرا سوال کرتا ہوں, دوسرا سوال کیا کہ آخرت ٹائم ہے اور پل صراط سامنے ہے اور لوگ روانگی میں اور پریشانی میں ہے, تو بھی اس چکر میں ہے کہ میں پار ہوں گی کہ نہیں ہوں گی. ابھی میں پڑھنا پل صراط کے دو طرف جو ہے دو چیزوں کو کھڑا کر دیا جائے گا, ایک طرف قرآن کریم کو کھڑا کر دیا جائے گا, ایک طرف سیلا رحمی کو کھڑا کر دیا جائے گا, ایک طرف امانت داریوں کو کھڑا کر دیا جائے گا, اور کھڑا کرنے کے بعد وہ چیک کریں گے. جیسے ہم ہوائی جہاز سے بیٹھنے والے ہوتے ہیں تو ہم کو دونوں طرف سے لوگ چیک کر رہے ہوتے ہیں, کوئی ہماری ٹکٹ دیکھتا ہے, کوئی ہمارا پاسپورٹ دیکھتا ہے. تو پل صراط سے گزرنے کے لیے, آسانی سے جنت میں جانے کے لیے پہلے ہماری امانت داری اور سیلا رحمی لوگوں کے ساتھ رشتہ داریاں کیسی رکھی اس کو چیک کیا جائے گا. ایسے وقت میں آ کر میں تیری خواہش پورا کرنا چاہوں تو کیا کرے گی؟ کہا ہاتھ جوڑ لوں گی, معافی مانگ لوں گی, لیکن اس کا سو بول کا خیال رہے نہیں جاؤں گی. کہا اچھا,
جب قبر کے اندر رکھا جائے تو یہ اور سوال کیے جا رہے ہوں اور جواب دینے کے لالے پڑ رہے ہوں, ایسے وقت میں آ کر کہوں کہ چند میری خواہش پوری کرتا ہوں, کیا جواب دے گی؟ ارے کہاں کان پکڑو, ایسے وقت میں کوئی خواہش کی تکلیف کی بات ہی کر سکتا ہے کیا؟ آپ جوکنگ کر رہے ہو. اچھا تھا, ایک اور بات سن, جب وزن کیا جا رہا ہو, عمل کا وزن کیا جائے گا آخرت میں, پھر حساب ہوگا. وزن عمل کا ہونا حق ہے, قرآن کریم نے فرمایا والوزن یومئذ حق, قیامت کے دن عمل کا وزن کیا جانا حق ہے. بعض حضرات کہتے ہیں وزن دو مرتبہ کیا جائے گا, ایک مرتبہ ایمان کا وزن کیا جائے گا, دوسری مرتبہ اعمال کا وزن کیا جائے گا. ایمان اور کفر جو ہے اس کا وزن ہو جائے گا, پھر ایمان والوں کو کامیاب کر کے آگے لے جائیں گے, آگے دوسری میدان تک ہوگی, وہاں اعمال کا وزن کیا جائے گا, کس کے اعمال بھاری نکلتے ہیں, کس کے ہلکے نکلتے ہیں, کس کی برائیاں زیادہ نکلتی ہیں, کس کی جھوٹیاں زیادہ نکلتی ہیں, اور اس کے اعتبار سے جنت جہنم کا فیصلہ ہوگا. پھر ایمان والوں کو سزا ملنے کے بعد اللہ تعالیٰ جنت کا داخلہ نصیب فرمائیں گے. تو وہاں جب وزن ہونے والا ہو اور روا روی میں لوگ حیران اور پریشان ہو کہ ہمارا کون سا پلہ نیکیوں کا جھکتا ہے کہ برائیوں کا جھکتا ہے, یہ بڑی ڈرنے والی بات ہے. اس وقت کی خواہش کی تکلیف کی بات کرو تو تم کیا کہے گی, کان پکڑو اور توبہ کرو ایسی باتوں سے. پھر حضرت نے فرمایا کہ جب اعمال نامے ہاتھوں میں لیے جا رہے تو جس کو بائیں ہاتھ میں ملا اس کا بیڑا غرق ہوا, اور جس کو دائیں ہاتھ میں ملا اس کا بیڑا پار ہوا. ایسے وقت کے اندر میں تجھ سے خواہش برائی کی بات کروں تو تم کیا کہے گی؟ یہ سب کے جواب میں اس نے کہا کہ میں ہر دل اس کی طرف متوجہ نہیں ہو سکتی ہوں. تو حضرت نے تبلیغ آئی تھی ور کرانے کے لیے, لیکن اللہ سے ڈرایا کہ اللہ کی بندی جس انسان کو جس خاتون کو ایسے ایسے مراحل سے گزرنا ہے وہ گناہ کے لیے سوچ بھی سکتا ہے, گناہ کے بارے میں غور بھی کر سکتا ہے. جس کو اتنے خطرناک مرحلوں سے گزرنا ہے وہاں اگر ہم نے ایسا کر دیا تو نبیوں کو کیا کو دکھائیں گے, روز محشر کیا کو دکھائیں گے, کروڑوں انسانوں کے سامنے ہمارا کیا حال ہوگا. رو پڑی وہ عورت اور حضرت کے ہاتھ پر توبہ کر دی, اور توبہ کرنے کے بعد گھر چلی گئی, نقاب ڈال دیا, مصلے پر رات دن رہتی تھی, اپنی زیب و زینت ختم کر ڈالی. شوہر سب پیٹ کر کہتا تھا میں نے کہا اس کو عمرے کے اتنے عمرے کا پتہ لے لیا, یہ تو میرے ہاتھ سے بھی گئی, کیونکہ اس کو اب کوئی خواہش کا خیال نہیں رہتا تھا, ہر وقت اس کو آخرت کا خیال رہتا تھا, ہر وقت اس کو آخرت کا فکر دامن کی رہتا. دوستو ایسے آخرت کی فکر ہم کو بھی دامن کی ہونی چاہیے جس کے لیے ہم لوگ یہاں جمع ہوئے ہیں. دنیا دیکھتے رہے گی, روزی چلنا دیکھ کے آپ کچھ بھی دیں گے, آپ کیا بھی جائیں گے, لیکن سب سے بڑی فکر جو کرنی ہے ہمیں اپنی اسلام کی کرنی ہے. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم ومن یطع اللہ ورسوله فقد فاز فوزا عظیما. حکیم اختر صاحب رحمت اللہ نے کتنا اچھا شعر کہہ دے کہ جی خاکی پہ مستر خان اپنی زندگانی کو اور جوانی کر فدا اس پر کہ جس نے دی جوانی کو. جب جوانی اللہ نے
ہے تو اللہ کے دین کے لیے لگاؤ، اللہ کو خوش کرنے کے لیے لگاؤ، اللہ کو راضی کرنے کے لیے لگاؤ، نمازوں کے لیے دوڑو۔ اللہ نے آپ کو طاقت عطا فرمائی، ہم بھی کسی زمانے میں جب جوان تھے تو مدرسے بھی جا رہے ہیں، اسکول بھی جا رہے ہیں، شام کو 2 گھنٹے کھیل بھی رہے ہیں، پھر مغرب کے اندر نماز کے اندر موجود بھی ہو جا رہے ہیں، کوئی تھکان بھی محسوس نہیں ہوتی۔ یہاں تو بولنے میں بھی تھکان ہو رہی ہے، لیکن وہ زمانہ جوانی کا ایسا ہوتا ہے کہ کوئی تھکان نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، انسان بغیر سیڑھی کے اوپر چڑھ جانے کی کوشش کر رہا ہے۔ ایسا اچھل کود میرے یہاں طلبا کبھی سیڑھی کے اوپر سب دھماک دوڑتے ہوئے چڑھتے ہیں، اترتے ہیں، تو مجھے بھی جوانی یاد آ جاتی ہے کہ دیکھو کیسا جوش ہے، لیکن یہ جوش کو ہوش کے ساتھ صحیح راستے پہ لگاؤ، اللہ کے دین کے لیے لگاؤ۔ جب گناہوں کے اندر اپنی طاقت اپنی آنکھوں کو لگا رہے ہو تو دیکھنےوں کے اندر اپنی آنکھوں کو لگاؤ، قرآن کے پڑھنے میں لگاؤ، اچھی اچھی کتابوں کا مطالعہ کرو، علماء سے تعلق پیدا کرو۔ اللہ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین۔ اللہ سے ڈرو، جوان ہو تو ڈرو، چھوٹے ہو تو ڈرو، بڑے ہو تو ڈرو، ہر ایک کو ڈرنے کے لیے کہا۔ آگے ہو تو ڈرو، جاہل ہو تو ڈرو، ایمان ہے تو ڈرو، اور سچوں کے ساتھ رہو۔ صحبت صالح تو صالح قرآن، صحبت صالح تو صالح قرآن۔ اللہ والوں کے ساتھ رہو، اچھے لوگوں کی صحبت میں رہو، کمپنیاں اپنی اچھی ہونی چاہیے، دوستوں کی کمپنی اچھی ہونی چاہیے۔ آج کل ڈرگس کا بڑا ماحول چل رہا ہے، لوگ ڈرگس پی رہے ہیں، اور ڈرگس کی وجہ سے سب لوگ غارت گئی، گھروں کے اندر چوری لوٹ مار ہوئی، بیروزگاری میں لوگوں نے مجھے بتایا کہ آج ہمارے بچے ڈرگس کے آدمی اسکول میں جانے کے بعد، کالج میں جانے کے بعد ڈرگس کے آدمی ہو گئے، جس کے نتیجے میں پیسہ ان کے پاس نہیں ہوتا تو گھر سے چوریاں کرتے ہیں، سامان چراتے ہیں، اور اپنے گھر کے لاکر توڑ کرتے ہیں، اس میں سے پانی نکال کر لے جاتے ہیں۔ ایک نشہ جو ہے کتنے گناہ انسان سے کرواتا ہے۔ اس عورت کی زندگی بدل گئی اس اللہ والے کی صحبت میں چند منٹ ٹہلنے کی وجہ سے، وہ کیا ورغلا کی اور کیا حضرت کو راستے سے ہٹا دی، جو تقوا پر جم جائے، جو اپنے نابوش کا خیال رکھنے والا بن جائے، جس کے سامنے ہر وقت اپنی آخرت ہو اور اپنی خواہشات کو کنٹرول میں رکھنے کا خیال ہو۔ اللہ تعالیٰ اس کی عبادت فرماتے ہیں، اللہ قرآن میں فرماتے ہیں وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ۔ یہ پڑھ کے نہیں تیرا نشیمن قصر سلطانی کے گنبد پر، تو شاہی کر تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں پر۔ اللہ پر یاسین نے ایک واقعہ لکھا ہے، اور حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پڑھ لیجیے ایک روایت، بڑی عجیب و غریب ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بنی اسرائیل میں ایک شخص تھا، نوجوان، گناہوں کا بڑا رسیا، لڑکیاں دیکھتا تھا تو بس اس کی رائے ٹپٹنا شروع ہو جاتی تھی، اور چکر پڑ جاتا تھا کہ کسی طرح اس چیز کو پھنسا۔ اس کا نام قسل تھا، قسل، یہ اپنے گھر کے دروازے پر تھا، کوئی گناہ چھوڑتا نہیں تھا، جیسے کہ آج ہمارے نوجوان کوئی لائی کھانے کے اندر چھوڑ دے، کوئی دھندا نہیں چلے گا، لیکن کھانے کا دھندا کھٹے کے اندر بھی چلے گا۔ دلی مورا میں کھٹے کے سامان مشہور ہے، کھانے کی لائی کے بھی کھڑا تھا، دو چار طرف کچرا پڑا ہے، گندگیاں پڑی ہے، شوق سے لوگ کھا رہے ہیں، بڑی بڑی گاڑیاں لے کے کھڑے ہیں اور کھانا کھا رہے ہیں، اور ہزار ہزار کلو میٹر اور 200 کلو میٹر کا ڈسٹینس ہم چائے پینے کے لیے طے کرتے ہیں۔ ارے دوستوں، دن کے لیے طے کرنے والے بن جاؤ اپنے فاصلوں کو۔ آج بلایا ہے آپ کو، چند منٹوں کا فاصلہ ہے، آپ کو آنا ہے، اور بہت بڑا فاصلہ وہ جنت کا جو ہے کٹ جائے گا۔ ایک اللہ والے کو پوچھا گیا تھا ہم نے اور جنت میں فاصلہ کتنا ہے، ڈسٹینس کتنا ہے، تو جواب دیا 2 قدموں کا ڈسٹینس ہے۔ پہلا قدم اپنی اور اپنی ڈیزائر کے اوپر آدمی رکھ دے،
رکھتے اور دوسرا قدم جنت کے اندر رکھتے تو وہ کس لمحے 60 اشرفیاں دے کر ایک لڑکی کو جو ہے اپنے گھر میں بلایا اور اسے گناہ کرنے کے لیے آمادہ کیا اور آمادہ کرنے کے بعد گناہ کرنے کے لیے بالکل تیار ہو گیا لیکن وہ لڑکی کے دل میں بھی اللہ کا ڈر تھا وہ رونے لگی تو کہا روتی کیوں ہے جبکہ میں نے تجھے 60 اشرفیاں کی پھر رونے کی کیا وجہ ہے اس لڑکی نے کہا کہ میں اپنی غربت کی وجہ سے یہ 60 اشرفیاں لے کر بدکاری کرنے پر مجبور ہوئی ہوں ورنہ میرے پاس پیسہ ہوتا تو میں اپنی مہر نہ توڑتی میں تجھ جیسے نالائق کے پاس نہ رہتی ہوتی لیکن کیا کروں مجبوری نے مجھے یہاں تک پہنچایا ہے اب مجھے ڈر لگ رہا ہے اللہ کا ڈر آدمی کو گناہوں سے بچاتا ہے برائیوں سے بچاتا ہے یہی بیٹیوں کے راستے پر لے جاتا ہے یہی جنت میں پہنچاتا ہے اور یہی موت سے نجات دینے والا ہے واقعہ ذکر نہیں کروں گا ورنہ اس کی دلیل دے گا کہ اگر آج نوجوان اپنے آپ کو نوجوانی میں سنبھال لے اللہ تعالیٰ اس کی دنیا اور آخرت دونوں کے دونوں کی اسلام فرما دیں گے اور دونوں کے اندر اس کو خیر اور بھلائیوں کا ذریعہ بنائے تو جس نے کہا جو بڑا گناہوں کا رسیہ تھا اس نے کہا کہ ایک کام کر تو اللہ سے اتنا کرتی ہے تو میرے دل میں سے اللہ کا ڈر پیدا ہو گیا ہے جا چلی جا 60 اشرفیاں بھی لے جا اور تو بھی چلی جا کہتے ہیں کہ اس کی رات جو ہے وہ اس نے توبہ کر لی اللہ کے دربار میں کہ اللہ لڑکی ہو کر اتنا کرتی اللہ سے اور گناہ کرنے سے روتی ہے اور میں کیسا بدکار ہوں پوری زندگی میں نے گناہ کے اندر گزاری اور خیال تک مجھے نہیں آتا اور مجھے احساس تک نہیں ہوتا میں کیسا انسان ہوں بہت رویا اور اس نے اس لڑکی کے آنسوؤں کو دیکھ کر رونا شروع کیا اور توبہ کر دی نتیجہ یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی توبہ کو قبول کیا فجر سے پہلے قسط کا انتقال ہو گیا پھر میری شریف میں روایت ہے کہ اس کے دروازے کے اوپر لکھا ہوا پایا گیا کہ قسط کی اللہ نے مغفرت کر تو گناہوں سے بچنا بہت ضروری ہے جہاں عبادت ضروری ہے وہاں عبادت کی حفاظت کرنا ضروری ہے اپنے آپ کو پاس دامن رکھنا ضروری ہے آپ کالج بھی جائیے اپنے ایمان کی حفاظت کے ساتھ آپ اسکول بھی جائیے اپنے ایمان کی حفاظت کے ساتھ موبائل کا استعمال کر رہے ہیں بہت سوچ کر کنٹرول کے ساتھ راتوں کو ادھر ادھر چکر کاٹنا اس سے اپنے آپ کو بچائیں غیروں کے میلے ٹھیلوں میں جانے سے اپنے آپ کو بچائیں اپنی نوجوانی کو قیمتی بنائیں قرآن بھی پڑھا ہو تو قرآن کریم پڑھیں مسجدوں کے ساتھ اچھی لائبریریاں ہونی چاہیے جس کے اندر اچھا لٹریچر رکھا ہوا ہونا چاہیے کہ ہمارے یہ نوجوان وہ اچھا لٹریچر لا کر کے اپنے گھر پڑھیں یا مسجد میں جو ٹائم ملے وہ گزارے گارڈنوں میں چوپاٹیز پر ادھر ادھر ہوٹلوں میں ریسٹورینٹ میں اپنا وقت گزارنے کے بجائے اپنا وقت اللہ کے دین کے لیے دیجیے اللہ کے دین کے لیے اپنے آپ کو لگائیے اپنی جوانی کو قیمتی بنا دیجیے اس کو بگڑنے سے بچا دیجیے اللہ تعالیٰ آپ کو ڈائریکٹ میں اس کا بہترین بننا عطا فرمائیں گے اور بگڑنے سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے علماء کی صحبت میں اپنے آپ کو رکھیے نمازوں سے جڑا رکھیے خانقاہوں میں آئیے اللہ والوں سے جڑ جائیے اللہ اللہ کرنے والے بن جائیے اللہ کی یاد کرنے والے بن جائیے اللہ کو یاد کرنے والے بن جائیے ذکر کرنے والے بن جائیے حضوریات سے اپنے آپ کو بچا لیجیے گھر میں قرآن کی تلاوت کیجیے موبائل میں قرآن کریم رکھا ہو اس کی تلاوت کیجیے اچھا بنائیے اللہ تعالیٰ آپ کا آنا اور یہاں بیٹھنا اور یہ جمع ہونا قبول فرمائیں بہت سے مواد ہیں میرے پاس بات کرنے کے لیے لیکن آپ حضرات کو بھوک بھی لگی ہوگی پھر آپ یہ سوچیں گے کہ یہ مولوی تو جہاں بیٹھتے ہیں بھائی اس سے ایسے چمٹتے ہیں کہ ہماری بھوک کا بھی اس کو تیار نہیں رہتا
آپ کو ابھی کھانا دیے بہترین کھانا آپ کے لیے ان شاء اللہ انتظار کر رہا ہے, راگے جا رہا ہے, آپ کھائیں گے آرام بھی کریں گے. حضرت مفتی عمران صاحب نے فرمایا کہ آرام کیا گیا ہے, ریسٹ کا بھی بڑا خیال کر کیا گیا ہے. علماء تو اس طرح سے کرتے ہیں کہ آپ کے آرام کا خیال رکھتے ہیں, اس لیے کوئی آپ کو آرتھوڈاکس بنانے کے لیے یہاں جمع نہیں کیا, بلکہ ہمارا وقت بچ جائے, غلط جگہوں میں جانے سے ہم بچ جائیں, فضول ہمارا پیسہ اور وقت ضائع ہو اس سے ہم بچ جائیں. اس لیے آپ حضرات نے اپنا قیمتی وقت دیا ہے, میں ننھے ننھے بچوں کو دیکھ رہا ہوں, مبارکباد دیتا ہوں آپ کو, اور جن حضرات نے یہ پروگرام ترتیب دیا ان کو اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے, ہم سب کی اصلاح فرمائے. جو باتیں میں نے آپ سے کہی ہیں میں بھی اس کا محتاج ہوں, اللہ تعالیٰ مجھے بھی اپنی اصلاح کرنے کی فکر عطا فرمائے. آسماؤں سے جڑنا, اللہ کے راستے میں نکلنا, جماعتوں میں چلنا اور اپنے آپ کی اصلاح کرنا, اللہ والوں سے جڑنا, اور جن کو مدرسے کا ذوق شوق ہو وہ اپنے پرانے کریم کو ٹھیک کریں, اپنی نمازوں کو درست کریں, اپنی عبادات کو صحیح کریں, اپنے وضو کو صحیح کریں, غسل کے فرائض معلوم کریں, دین کی معلومات حاصل کریں. آج ہمارے پاس دین کی ہماری تاریخ ہم کو معلوم نہیں ہے, ایک مسلمان ہو کر ہمیں کرکٹر کی تاریخ معلوم ہے, لیکن سرور کائنات رحمت کائنات جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے سامنے نہیں ہے, صحابہ کرام کی زندگی ہمارے سامنے نہیں ہے, صحابیات کی زندگی نہیں ہے. یہ سب کو پڑھتے رہیے, میں سمجھتا ہوں کہ جہاں تک میرے ذہن میں آئی ہے بات, میرے تو کیا اللہ نے کہی ہے وہ آپ کے سامنے میں نے رکھ دی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. درود پاک پڑھ لیں اس سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم, یا اول الاولین و یا آخر الآخرین و یا رحم المساکین و یا رفوع المتین و یا اکرم الاکرمین و یا غیاث المستغیثین و یا ارحم الراحمین ارحمنا واعف عنا فانک مجیب الداعین آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار یا عزیز یا غفار. اللهم نظر قلوبنا بنور القرآن وزكر أخلاقنا بنور القرآن وأدخلنا الجنة بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا نور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما, اے اللہ ہم کو تکلیف سے در بدر فرما, اے اللہ ہماری جوانی کو سنبھالا دے, اے اللہ ہم چھوٹے ہیں ہماری اصلاح فرما دے, اے اللہ جو غلطیاں ہیں ان کو معاف فرما دے, اے الہ العالمین اچھا دینی ماحول ہمیں عطا فرما دے, اے اللہ اچھی صحبت میں زندگی گزارنا نصیب فرما دے, اے اللہ گناہوں کی نفرت ہمارے دلوں میں بٹھا دے, اے اللہ پاک دامن والی زندگی عطا فرما, اے اللہ ہمیں با غلام بنا, اے اللہ ہمیں با حیا بنا, اے اللہ جو اخلاق سکھانے کے لیے سرکار دنیا میں تشریف لائے تھے ایسے اخلاق ہمیں عطا فرما, ہر قسم کی سماجی برائیوں سے ہماری حفاظت فرما. اللہ دنیا جوانوں کو بگاڑنے کے پیچھے پڑی ہوئی ہے, اللہ اس بگاڑ سے محض اپنے فرض و غرض سے ہماری حفاظت فرما. اللہ تیرے راستے کی محنت میں ہمیں جوڑنے والا بنا دے, اے الہ العالمین خیر اور عافیت کے فیصلے فرما دے, اللہ ہم کو اچھے کاموں میں لگنے والا بنا دے, اللہ اپنی رضا ہمیشہ کی خوشیاں ہمیں عطا فرما دے, اپنے مقبول بندوں میں سے جوانی کے اندر اللہ ہم کو بنا دے, اور اللہ اجتنامت عطا فرما, اور پھر جب تک اس پر جمائے ہمیں اپنے والدین کا احترام, بڑوں کا احترام, علماء کی محبت عطا فرما, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے پیار عطا فرما, صحابہ کی زندگیاں پڑھنے کی دلچسپی عطا فرما, اے اللہ اپنی رضا دائمی عطا فرما, اے اللہ نمازوں کا پابند بنا دے, روزہ کا تلاوت قرآن کرنے والا بنا دے, حضور باتوں سے ہماری حفاظت فرما دے, اچھا لباس پہننے کی توفیق عطا فرما, ہماری وضاحت شریف بنا دے, اے اللہ ہماری اصلاح فرما دے, اے اللہ برائیوں سے ہماری حفاظت فرما دے, اے اللہ العالمین ہمارے جمع ہونے کو اور جن حضرات نے ہم
کو جمع کیے ہم کو قبول فرما دے, اس کو اللہ نتیجہ خیز بنا دے, اپنی رضا کا ذریعہ بنا دے. اللہ دنیا آخرت میں کامیابیوں سے ہم کلام فرما, اللہ تین زندگی عطا فرما, تین زندگی عطا فرما. اے اللہ یہ دعائیں اپنے فضل و کرم حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے قبول فرما. تیرا فضل ہے یا رحم الرحیم.